बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, एक जानिब पूरे मुल्क में सैलाब की तबाहकारियां अपने उरूज पर हैं, तो वहीं दूसरी जानिब इम्पोर्टेड सरकार बुग़्ज़े इमरान में अंधी हो चुकी है और बनी गाला यानी कि इमरान खान साहब की रिहाइश गाह पर ना सिर्फ छापा मारने का प्लान है बल्कि और भी बहुत से घिनौने मंसूबे। यहाँ तक कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये इल्ज़ाम भी लगा दिया है कि सैलाब का बहाना बनाकर, सैलाब की आड़ लेकर इमरान खान की सिक्योरिटी को भी कॉम्प्रोमाइज़ कर दिया गया है। ये बड़ी अलार्मिंग डेवलपमेंट्स हैं और इस वक्त यहाँ पर कुछ सवालात खड़े होते हैं। सवालात ये हैं कि इस वक्त आखिर तलाश किस चीज़ की है। शहबाज गिल के मामले के अंदर क्यों अभी भी कोई हार नहीं मान रहा और इमरान खान को फंसाने के लिए हर मुमकिन हरबा अपनाने के दर पे पूरे का पूरा सिस्टम और पूरे का पूरा निज़ाम लग रहा है। ये सारी डेवलपमेंट्स आपके सामने रखता हूँ, लेकिन सबसे पहले मैं आपको ये बता दूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फॉरेन फंडिंग केस, जो कि ममनुआ फंडिंग है और उसे उर्फ़े आम में फॉरेन फंडिंग कहा जाता है, इसके सिलसिले में वफाकी तहकीकाती इदारा FIA, जिसे ऑलरेडी ये टास्क दिया गया है कि आपने हर मुमकिन कोशिश करनी है कि इमरान खान को किसी तरीके या इमरान खान की जमात को, क्योंकि देख लें कि ये एक शख्स है और इसके खिलाफ सब हैं, लेकिन इसे हर तरफ से घेरा जा रहा है, कहीं से कोई काम नहीं बन रहा और इसीलिए फ्रस्ट्रेशन के अंदर बनी गाला पर छापे जैसे इक़दामात जो हैं वो उठाने का फ़ैसला किया गया है। अब जो FIA है, इसने कानूनी मुआवनत के लिए 7 मुल्कों को ख़त लिख दिए हैं और लिखे गए ख़त की कॉपीज़ भी इस वक्त मंजर आम पर आ चुकी हैं। FIA हुकाम के मुताबिक ख़त बाहमी कानूनी मुआवनत के लिए लिखा गया है, जिसमें आलमी मदद के लिए फाइनेंशियल मॉनिटरिंग यूनिट के ज़रिए मालूमात मांगी गई हैं। FIA हुकाम का कहना है कि ऑस्ट्रेलिया और कनाडा को वहाँ कायम कंपनियों की मालूमात के लिए, जबकि सिंगापुर को नासिर अजीज़ और रोमिता शेट्टी की मालूमात के लिए ख़त लिखा गया है। ये रोमिता शेट्टी वही है जिसका एक अपने पाकिस्तानी ओरिजिन के खावंद के साथ जॉइंट अकाउंट था। उस शख्स ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फंड रेजिंग की और इलेक्शन कमीशन ने आधे पैसे बीवी के खाते में डाल दिए और कह दिया कि जी इंडियन ओरिजिन की एक खातून है जिसने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पैसे दिए हैं। FIA हुकाम के मुताबिक स्विट्ज़रलैंड को ई-प्लान ट्रस्टीज़ की मुआवनत के लिए, जबकि मुत्तहिदा अरब अमारात को ब्रिस्टल इंजीनियरिंग और कैलिफोर्निया बेस्ड कॉरपोरेशन के लिए ख़त लिखा गया है। मुत्तहिदा अरब अमारात को वोटन क्रिकेट क्लब और अबराज ग्रुप के लिए, जबकि अमेरिका को टेक्सास बेस्ड कॉरपोरेशन और फर्म के लिए ख़त लिख दिया गया है। यानी कि इस वक्त बाकायदा तौर पर इमरान खान को हर तरफ से घेरने की जो कोशिश है वो बहुत तेज़ कर दी गई है। अब यहाँ पर एक तरफ आपको पता है कि इमरान खान की ज़िंदगी को ख़तरात लाहक हैं। वो जब जुडिशल कॉम्प्लेक्स पहुँचे इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में, वही अदालत और वही अदालती कॉम्प्लेक्स जहाँ इमरान खान के दौर में भी नवाज़ शरीफ और मरीम नवाज़ को पिछले दरवाजे से ले जाया जाता था क्योंकि सिक्योरिटी रिस्क है, उसके बाहर इमरान खान की गाड़ी को रुकवाया गया, कहा गया गाड़ी अंदर नहीं जाएगी। इमरान खान जब गेट पर गए तो गेट पर जानबूझकर इंतज़ार करवाया गया और इस सब के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह एलिगेशन लगाई कि ये इंतज़ार कर रहे हैं कि जाहिर बात है वहाँ पर इंतज़ार करवाया जा रहा था सिक्योरिटी लैप्स के कुछ भी हो जाए, अनफॉर्चुनेट इवेंट। अब यहाँ पर इतलात ये है कि सैलाब की आड़ लेकर गुज़श्ता 2 दिन में वफाकी हुकूमत ने इमरान खान की जो सिक्योरिटी है उससे FC वगैरह को हटा दिया है, इस्लामाबाद पुलिस को कम कर दिया है। ये एक अज़हर मशवानी साहब ने ट्वीट किया है और इस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है वो इस वक्त बात कर रही है कि वहाँ से FC को हटा दिया गया है, इस्लामाबाद पुलिस की नफरी को कम किया गया है और खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान के वज़राए आला की सिक्योरिटी के लिए मौजूद पुलिस को हटाने का ख़त लिखा गया है। और इस वक्त पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमतें अपने सूबों के साथ दीगर सूबों
کے اندر جو سیلاب زدگان ہیں ان کی بھرپور مدد کر رہی ہیں، لیکن اس وقت پاکستان تحریک انصاف نے یہ بیان دیا ہے کہ تحریک انصاف سیلاب کی آڑ میں فاشسٹ حکومت کو عمران خان کے خلاف کوئی غیر قانونی کارروائی کرنے یا کسی قسم کے سیاسی ایڈونچر کی اجازت نہیں دے گی۔ اور اس وقت یہ بات انہوں نے بڑی واضح طور پر کر دی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے سرچ آپریشن اور عمران خان صاحب کی رہائش گاہ کے سرچ آپریشن پر بھی آتے ہیں کہ وہ معاملہ کتنا خراب ہو سکتا ہے۔ لیکن اس سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ شہباز گل کے کیس کے اندر کیا پیش رفت ہوئی ہے۔ ایک جانب تو شہباز گل ابھی ظاہری بات ہے گرفتار ہیں، لیکن ان پر ایک غیر قانونی پسٹل ڈالا گیا پارلیمنٹ لاجز میں، راتوں رات ان کے ساتھ وہاں پر برآمدگی کے لیے گئے، ہم بھی وہاں پر موقع پہ پہنچ گئے تھے، آپ کو وہاں پر ہم نے آن گراؤنڈ رپورٹنگ کی، کوریج کی۔ اس وقت وہاں پر ہمارے ساتھ ایک صحافی موجود تھے جو سرچ آپریشن کے دوران کمرے میں تھے، انہوں نے بھی یہ بات کنفرم کی تھی کہ یہ جو پسٹل ہے یہ شہباز گل کا اپنا نہیں ہے اور یہ ان کے ملازمین کے کمرے سے ملا ہے۔ تو اب اس کیس میں تو ضمانت ہو گئی ہے، لیکن obviously شہباز گل ابھی بھی تحویل میں ہی ہیں اور جو ان پر اداروں میں بغاوت کو اکسانے کا الزام ہے۔ اب شہباز گل نے جسمانی ریمانڈ کے خلاف اپیل خارج کرنے کا عدالتی فیصلہ سپریم کورٹ میں چیلنج بھی کر دیا ہے، اور شہباز گل نے 2 روزہ ریمانڈ کے لیے سرکار کی اپیل منظور کرنے کا فیصلہ بھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں چیلنج کیا ہے۔ دائر اپیلوں میں ایڈیشنل سیشن جج وفاق SSP انویسٹیگیشن اسلام آباد پولیس کو فریق بتایا گیا ہے۔ اس کے علاوہ درخواست میں IG اسلام آباد، SHO تھانہ کوہسار اور بیرسٹر غلام مصطفیٰ چاندیوں کو بھی فریق بنا دیا گیا ہے۔ درخواست میں کہا گیا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا جسمانی ریمانڈ کے خلاف اپیل خارج کرنے کا فیصلہ کالعدم قرار دیا جائے اور سیشن جج زیبا چودھری کا 2 روزہ جسمانی ریمانڈ دینے کا فیصلہ بھی کالعدم قرار دے دیا جائے۔ اور شہباز گل کے خلاف جو تحقیقات ہوئی ہیں 12 اگست کے بعد کی تمام تحقیقات اور شواہد کو غیر آئینی اور غیر قانونی قرار دینے کی بھی درخواست کر دی گئی ہے۔ اور اب اس سارے معاملے کے اندر فواد چودھری صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دیا ہے کہ کل سے بہت سے برساتی تجزیہ نگار جو ہیں وہ سیلاب کے موقع پر سیاست نہ کرنے کے بھاشن دے رہے تھے، عمران خان صاحب کو جلسے ملتوی کرنے اور ایک نیشنل کنسنسس بلڈ اپ کرنے۔ اس میں اپنے پچھلے ویلاگ میں بتا چکا ہوں کہ 25 تاریخ کو شہباز شریف صاحب نے صوبائی کوارڈینیشن کمیٹی بنائی، پنجاب اور KP میں PTI کی گورنمنٹس ہیں، لیکن وہاں پر کوئی PTI کا بندہ اس کمیٹی میں نہیں ڈالا، یہاں بس یہی کیا اپنے جو سینیٹر یا اپنے پارٹی کے ان صوبوں میں عہدیداران ہیں انہیں اس کمیٹی میں ڈال دیا، پھر یہ کہتے ہیں کہ کنسنسس بلڈ اپ کریں اور آپ جو ہیں وہ سیاست کر رہے ہیں۔ عجیب سے اس وقت منافقانہ طرز عمل چلا ہوا ہے۔ اب اسلام آباد پولیس نے اعلیٰ حکام کو خط لکھا ہے کہ شہباز گل کے خلاف مقدمے میں اسے تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کی بنی گالہ کی رہائش گاہ کی تلاشی لینے کے لیے سرچ وارنٹ جاری کرنے کی اجازت دی جائے۔ ابھی بھی تسلی نہیں ہو رہی اور ابھی بھی شہباز گل کے کیس کے اندر ایک جانب شہباز گل کے کمرے سے ایک سیٹلائٹ فون برآمد کیا گیا جسے فورینزک کے لیے بھیجا گیا، USB 2 برآمد ہوئیں۔ اب وہ USB جو ہیں وہ معاملات کو خراب کر سکتی ہیں شہباز گل کے خلاف کیس میں، اور یہاں تک اب اطلاعات ہیں اور obviously ایک نیریٹو بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ شہباز گل والا سکرپٹ 1-2 اور رہنماؤں کو بھی دیا گیا تھا اور وہ ایگزیکٹ وہ سکرپٹ پڑھ رہے تھے، یہ ایک سوچی سمجھی پاکستان کے اداروں کے حوالے سے سازش تھی۔ تو یہ تمام تر چیزیں ایک جانب چل رہی ہیں، لیکن وہیں دوسری جانب اس موقع پر جب عمران خان صاحب میدان میں اترنے کا فیصلہ کر چکے ہیں سیلاب زدگان کی مدد کے لیے، ایک ہی شخص ہے جو اپیل کرے گا تو پوری قوم اس پر ٹرسٹ کرے گی اور وہ عمران خان ہے۔ لیکن ایسے موقع پر سیاست کرنا، عمران خان کی رہائش گاہ بنی گالہ پر چھاپے کے لیے سرچ وارنٹ کی جو خبریں پاکستان تحریک انصاف جن کی تصدیق کر رہی ہے، یہ بڑی کنسرننگ ڈیولپمنٹس ہیں اور ان ڈیولپمنٹس نے حالات کو ٹھیک نہیں کرنا، کیونکہ آپ چھاپا بھی مار لیں گے، آپ جو مرضی کرنا چاہتے ہیں آپ کر لیں، لیکن عمران خان کی پاپولیرٹی کو آپ کم نہیں کر پا رہے، اور اس کے اندر آپ کو ظاہری بات ہے یو ول ہیو ٹو بائٹ دا ڈسٹ، کیونکہ پچھلے اگر آپ ٹریجیکٹری دیکھ لیں جو پچھلے 5 مہینے سے آپ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اس کے خلاف اٹھایا گیا ہر اقدام آپ کے خلاف جا رہا ہے۔ ایون اب سیلاب کے موقع پر بھی آپ ایکسپوز ہو رہے ہیں، لوگ آپ کے ساتھ جو کر رہے ہیں، جب سندھ میں جو وزراء جا رہے ہیں ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، تو یہ کچھ چیزیں ہیں، کچھ انڈیکیٹرز ہیں جنہیں اگر سمجھنے والے سمجھ جائیں تو وہ اس طرح کے مس ایڈونچرز نہ کریں۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔